السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں حاملہ عورت کا پھل فروٹ دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اس کی کیا تعبیریں ہوتی ہیں، 6 تعبیریں ہم آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا۔ اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو اپنے خواب کی تعبیر ہم سے آپ کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کا طریقہ بھی بتائیں گے۔ چنانچہ پہلا خواب ہے، حاملہ عورت کا پھل دیکھنا خواب میں کیسا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، خواب میں حاملہ پریگننٹ عورت کا پھل فروٹ خواب میں دیکھنا اچھا ہوتا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والی خاتون حاملہ عورت کو ولادت میں آسانی ہوگی۔ اور دوسری تعبیر ہوتی ہے کہ حاملہ پریگننٹ عورت کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ صحت مند خوبصورت ہوگا، یہ خواب اس بات کی دلیل اور علامت ہے۔ تیسرا خواب ہے، خواب میں سرخ پھل، اگر خواب میں کوئی پریگننٹ لیڈی حاملہ عورت دیکھے لال کلر کے پھل جیسے اسٹرابیری وغیرہ، تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ یہ خواب بچے کے خوبصورت ہونے کی علامت اور نشانی ہے، یعنی اس خواب دیکھنے والی خاتون کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ خوبصورت ہوگا۔ چوتھا خواب ہے، خواب میں اگر کوئی حاملہ پریگننٹ عورت پھل دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والی خاتون کو زندگی میں خوشی اور مسرت حاصل ہوگی، اس کی زندگی پر لطف اور اچھی گزرے گی۔ پانچویں تعبیر ہے کہ خواب میں اگر کوئی پریگننٹ عورت حاملہ عورت پھل دیکھے تو یہ ماں اور بچے کے صحت مند ہونے کی، ان کے تندرست ہونے کی علامت اور دلیل بھی ہو سکتا ہے۔ چھٹی تعبیر ہے کہ بہت سے پھلوں کا خواب میں دیکھنا، یہ چاہے حاملہ عورت دیکھیں یا کوئی دوسری عورت یا کوئی اور مرد دیکھے، بہت سے پھلوں کا خواب میں دیکھنا یہ رزق اور روزی میں برکت کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ تو دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں حاملہ عورت کے پھل دیکھنے سے متعلق 6 تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری یہ ویڈیو آپ ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے، وہاں سرچ بار میں جائیں اور لکھیں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں، آپ کے سامنے ایک ویڈیو شو ہوگا، اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے اور پھر جو پروسیس ہم نے اس میں بتایا اس کو فالو کیجئے۔ انشاءاللہ تعالی اس کے مطابق اگر آپ ہم سے اپنے خواب کی تعبیر معلوم کریں گے تو ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کی جائے گی۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔